تم چشم کژر خوش قسمت آسی ہیں یم چشم مدایا سین گڈن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ کیز تات گرا دے کرا جان قربان یل میں نرن ارما کیز روئی ہکن وچن روئی چھن اس وچن کیا کیز اچھن تیتا اومل خوب ہائی ہے ذات ذل جلال حضرت اللہ سجاد دپن تات گرا دے کرا جان قربان تل میں نیر نرمان یہ میں گھر دے وچ مات پان تہن دے پائی مبارک یہ میں گھر دے وچ مات پان تہن دے پائے مبارک مگر ون اگر زیارت آسن سیر تیل تی کرو ہس زارو پار رب گس یہ از لوک ناد آسنا ولوات مدینہ چشم کریشا کرب دیشنا سجائے مبارک عرش والا فرش کن دیتا تار مدینہ عرش والا فرش کن دیتا تار مدینہ صاحب سب کرن بیا دبن میں آنی چشم چھو چھان کھڑا کھڑا چھو نفرا امسی نفر سے چھبا کلام با محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر میں گو خیال میں دب تھکی شاید جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں دب تقلیب گو شاید جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دبن تھوڑا گزرو وقت تھوڑا گزرو ٹائم ام پتنن تشریف جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف النبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ام پتن لگ اس بھی بلوگ اسی من سید ام پتن کلام کرنے میں دب یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وار یہ ٹائم لوگی بیشین گو اس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٹائم گوی وار یا میں دب تکلیف ماشی وطمت پائے مبارکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہز گوس واریہ پریشان بہز گوس واریہ پریشانی اندر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر یہ لوئی نزدیک سب دے ام پتن لوگ اس بارز کرنے خدمت سندر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناز میں تو پائے مبارک ما ایسن تھکمی تہلگ و ام نفرن واریاس کالس فرموس ہے میں نہیں آرہا تشہ معلوم یکو سوس تشہ پتہ یکو سوس تشہ پتہ امس نفرز متعلق چھئی زار دبن اہن حض وچم حض سیود پوٹ یا رسول اللہ شکل حض وچم یا رسول اللہ نفرہ وچ کھڑا مگر ایشن پتہ امس نفرز کیا چھنا دبن میں فرمو نبی اکرمن صلی اللہ علیہ تو سن زانان سوچ سو شکت یمس ناو جبریل امین یا یا
سمامت یہ اس میں سید کلام قرار یہ اس ہمسائن حقوق بیان کرن دل مبارک سندر گئے میرائی میں دپاز ما کرے ون ہمسائن وراثت سندر شمار ذات ذوالجلال حضرت اللہ یوتہ کور تاکید ہمسائن ہند حضرت جبریل امین علیہ السلام یہ سومت آز ہمسائن متعلق حقوق ہیت میں گو یوتہ دل مبارکس گوم خیال ون ما پین وراثت حضرت شریک کریں اچھا ہمسائے ہو ہمسائے ہو چاس برابر رشتہ داری چھا برابر کوئی چھڑ یمن معاملات اندر وترا مگر گل اس یم چیز تر یم چیز گئی اس تراون یمن چیزن سچ گئی اس بیازی بے حرمتی کرن یم چیز گئی اس مشراون ام پتن دپن دعا کرو ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شان ہو ہمسایو ہمسای سن دیون چورن برو ین اسی پھوت نیرا چورن معاملات اندر اسی مسلمان با خبر گتھا وہ یہ آہستہ آہستہ اندر کری ہمسائے چھ پتہ لگا پندہائی دو ہمسائے چھو بیمار ہڑوے آسن تمو زچاکر کرمت مگر ہمسائے چھن پتہ آسان ہمسائے چھن معلوم آسن میون ہمسائے چھو گو اس مشروعی تم چیز یمن متعلق اس حکم اوس یم کریو یمو سوید کریو کامیابی ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شان ہو جل ذکر ہو کیازِ یس یور ہمسائے سۭتۍ رٕژر آسہِ کران تٔمِس چھُ رٕژرٕے لیکھن پروردگار یس بدی آسہِ کران تٔمِس سۭتۍ چھُ بدی ورتاوان ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانہ ہو جل ذکرہ ہو